اب محک، دیکھا یہ گیا کہ ڈانس کے ساتھ ساتھ آپ کو مذہب سے بھی ایک خاص لگاؤ ہے، اور جس پہ تنقید بھی ہوئی اور آپ کی ایک ویڈیو بھی آئی اس پہ، اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی؟ اچھا جی، سوری جی، ناراض نہیں ہونا، کسی کو برا بھی لگے گا میرا آنسر. جو تنقید کرتے ہیں ان کے لیے یہ میں کہنا چاہوں گی، سوری، معاف کر دینا، کہ ایک ڈانسر ہونے کے ساتھ ساتھ، ٹرانسجینڈر ہونے کے ساتھ ساتھ، میں مسلمان بھی ہوں، کلمہ گو بھی ہوں. تو ایک لڑکی جو ہے نا، وہ نماز پڑھتی ہے، لڑکے بھی نماز پڑھتے ہیں. تو اگر ٹرانسجینڈر مسلمان ہے تو اس پہ بھی، یہ میرا پروفیشنل ہے، میں کام کر رہی ہوں، یہ میرا پروفیشنل ہے، وہ میرا فرض ہے. تو پروفیشنل کے پیچھے میں اپنے فرض کو تو نہیں بھول سکتی، تو اپنا فرض بھی ساتھ ساتھ ادا کر رہی ہوں. تو اس پہ کچھ لوگ تنقید کرتے ہو، یہ ادھر کدھر، یہ پہلے دعوت میں اور اللہ کے کام میں اور نماز میں اور یہ کام بھی. تو مجھے یہ وہ بتائیں کہ لڑکیاں بھی ٹک ٹاک بنا رہی ہیں، ویڈیو بنا رہی ہیں سوشل میڈیا پہ، جو ہیں لڑکے بھی ہیں، تو کیا وہ آیا کہ نماز نہیں پڑھتے یا پھر وہ اپنا فرض ادا نہیں کرتے؟ تو ہم پہ تنقید جو کرتے ہیں، ان سے یہی درخواست کروں گی کہ پلیز کسی پہ تنقید نہ کیا کریں، کسی کو حقیر نہ جانا کریں. اللہ کو اور ہر انسان کا معاملہ ہے، مجھے اور آپ کو کوئی حق نہیں ہے کسی کے اوپر ایسے انگلی کھڑی کرنے کا، یہ اللہ کا اور اس انسان کا معاملہ ہے. سو اس لیے پلیز تنقید کرنا چھوڑ دیں، محبت کیا کریں. ہاں، زیادہ ہی کچھ کرنا ہے تو دعا کر دیا کریں، کوئی آپ کو لگا ہے نا کہ یہ اچھا نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، اس کے لیے دعا کر دے بس.